इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से किसी ने पूछा था, आपके नाना ने तो 1,20,000 नहीं तो 1,30,000 बंदे होंगे जिनके सामने मन कुन तो मौला कह दिया और अली की विलायत पहुंचा दी, तो बस वाजिब तो उन पर है ना, जिन्होंने सुना ही नहीं ये ऐलान, उन पे क्या वाजिब है? मौला तकिया की टेक छोड़ के सीधे होकर बैठ गए, मुस्कुराए, फरमाया बेशक अल्लाह के हर काम में मसलहत होती है। अल्लाह ने गदीर खुम पर जिब्रील को यह हुक्म देकर भेजा था, जाओ मेरे रसूल से पूछ, जो हुक्म करे तामील कर। वअमर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्रील यaqtal अल अर्ज़ बिरैशतिन मिन जनाही, रसूल ने अमर किया, हुक्म दिया जिब्रील को कि अपने पर की नोक पर उठाकर जमीन को इतना समेट कि शर्क से गर्ब, शिमाल से जुनूब, आलम रंग बू का हर शख्स अली का हाथ मेरे हाथ में देखे भी सही और मन कुन तो मौला सुने भी सही। तो जो बात शुरू की जाए, सूरह अनफाल से एक आयत बानियान की तरफ से जो आज की मजलिस का उन्वान है। वैसे तो इस आयत को मैं बकरात मर्रात ज़ेर बहस ला चुका हूँ, लेकिन ये बात भी कई मरतबा आप हज़रात के सामने दोहराई जा चुकी है कि कलाम इलाही का कर्ज मैदान महशर तक उतारा नहीं जा सकता, क्योंकि मासूम फरमाते हैं कुरान किसी एक ज़माने की किताब नहीं, ये तमाम ज़मानों पर मुहित है, एक किस्म की मखलूक के लिए नहीं, ज़र्रे से अर्श तक हर शय के लिए कलाम इलाही है। और जूं जूं वक्त गुजरेंगे इसकी तफसीर का सफर आगे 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 और आगे, और आखिरकार इल्म थक कर फिर मसजूद इल्म को ढूंढ के सवाल करेगा कि आयत क्या रही है। ज़ात वाजिब ने दरबार रिसालत में बैठने वालों को अदब सिखाया है। या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तजीबू लिल्लाहि वलिर्रसूल इज़ा दआकुम लिमा युहयीकुम वअलमू अन्नल्लाह यहूलु बैनल मरइ व क़ल्बिही वअन्नहु इलैहि तुहशरून। ऐ ईमान वालो, जब भी अल्लाह और रसूल पुकारे फौरन जवाब दो। यहाँ ये बात भी काबिल गौर है, बुलाने वाले दो हैं, अल्लाह रसूल, लेकिन आयत हुक्म के बाद वाहिद के सीगे से गुफ्तगू कर रही है। कहना तो ये चाहिए था कि जब अल्लाह और उसका रसूल दोनों पुकारें, ऐसा नहीं। आगे इज़ात दाआकुम, दा वाहिद का सीगा है, यानी पुकार को अल्लाह ने मरबूत किया रसूल के साथ। जो कुरान की तफसीर सुनने का मिजाज रखते हैं उनके लिए कह रहा, सीगा तस्नीये का होना चाहिए था कि जब दोनों पुकारें, नहीं जब रसूल पुकारे। तो फिर इस्तजीबु लिल्लाह कहने का मकसद क्या? और अगला लफ्ज भी वाहिद के साथ है, लिमा युहयीकुम, ताकि तुम्हें रसूल हयात अता करे। हालांकि यहां भी होना चाहिए था ले युहयीकुम, ताकि वो दोनों तुम्हें हयात अता करें। नहीं, ऐसा नहीं। इस्तजीबु में दोनों, इस्तजीबु लिल्लाहि वलिर्रसूल, जवाब दो अल्लाह को भी रसूल को भी जब रसूल पुकारे, ताकि रसूल तुम्हें हयात अता करे। पहले तर्जुमा मुकम्मल कर लूं आयत का, फिर आगे बढ़ता हूं। वालमू, आयत अभी जारी है, जान लो अन्नल्लाह यहूलु बैनल मरइ व क़ल्बिही, अल्लाह हर शख्स के दिल और उसके दरमियान हाइल हो जाता है। आयत पढ़ी है, रिवायत नहीं, सूरह अनफाल है, कुरान मेज पे मंगा सकते हो। वालमू अन्नल्लाह यहूलु बैनल मरइ व क़ल्बिही, अल्लाह हर मर्द और उसके दिल के दरमियान हाइल हो जाता है। यानी एक तरफ इंसान है, दूसरी तरफ उसका दिल है, और दरमियान में अल्लाह कहता है मैं हूं। जो दो चीजों के दरमियान में आ जाए वो कम अज कम अल्लाह नहीं हो सकता। हालांकि आयत ये कह रही है कि बैनल मरइ व क़ल्बिही, कि शख्स और उसके दिल के दरमियान, और यहूलो सीधा साधा लफ्ज है, हाइल हो जाता है। हाइल होना बंदे की सिफत है, अल्लाह की नहीं। वअन्नहु इलैहि तुहशरून, और ये भी जान लो कि तुमने उसकी तरफ महशूर होके जाना है, उसके पेश होना है। ये आयत थी और इतना ही उसका तर्जुमा। अब पहले लफ्ज से फिर वापस आता हूं, मैं दो चार बातें आपसे करने की कोशिश कर रहा हूं। पहले क्या कहा? इस्तजीबू। अब हमारी जबान की मजबूरी और कमजोरी है कि हम इसका तर्जुमा कर रहे हैं जवाब दो, हालांकि आयत में अजीबू नहीं है। अजीबू का तर्जुमा भी है जवाब दो, और हम इस्तजीबू का तर्जुमा भी कर रहे हैं जवाब दो। एक मस्दर इजाबत है, एक इस्तजाबत है, एक लफ्ज मुजीब है, एक मुस्तजीब है, एक लफ्ज मुजाब है, एक लफ्ज मुस्तजाब है। दोनों में जमीन आसमान से ज्यादा फर्क है। इजाबत भी जवाब देना, इस्तजाबत भी जवाब देना। फुला शख्स मुजाबुद्दावत है, फुला शख्स मुस्तजाबुद्दावत है। मुजाब उसे कहते हैं जिसे खाली जवाब मिले, और मुस्तजाब उसे कहते हैं जिसे कबूलियत भी साथ मिले। कुरान में अजीबू का लफ्ज भी आया है बार बार। शहर नसीबैन की जिन्नात तुम्हारे रसूल से कुरान सुनते ही परवाज की अपनी कौम के पास पहुंचे। या कौमना अजीबू, सूरह अहकाफ को पढ़ लेना। या कौमना अजीबू दाई अल्लाह व आमिनू बिही यगफिर लकुम मिन ज़ुनूबिकुम व युजरिकुम मिन अज़ाबिन अलीम। जाके कहने लगे, ऐ हमारी कौम,
جواب دو اللہ کی طرف بلانے والے کو. نہیں، اب مجھے نہیں خبر کہ میرے سامنے کون کیا ہے جو حقیقت کی ضربت کو برداشت بھی کرتا ہے اور اس کے پاس قوت خرید بھی ہے. پڑھی میں نے آیت ہے، عجیبو، جواب دو، دائی اللہ ہے، اللہ کی طرف بلانے والے کو. آپ کو مجلس کی طرف بلایا گیا، مجلس سامنے ہے آپ کے. کسی کو کھانے کی طرف بلایا گیا، کھانا سامنے ہے کھانے والے کے. کسی کو شادی کی طرف بلایا گیا، اسباب سامنے ہے اس کے. قرآن کہہ رہا ہے، جنات کہہ رہے ہیں اللہ کی طرف بلانے والے کا جواب دو. اللہ سامنے تھا. اللہ بھی یہ چلو ہو سکتا ہے کہ کوئی جاہل یہ کہے کہ وہ جنات تھے، بندے تھے، بھول گئے ہوں گے، انہوں نے غلط کہا. اگر غلط کہا ہوتا تو آیت نہ ہوتی یا آیت اس کی تردید کرتی. چلے پھر بھی میری فراخ دلی ہے، غلط کہہ دیا. اللہ تو غلط نہیں کہتا. اللہ جو کہہ رہا ہے یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. اے رسول، ہم نے آپ کو گواہ بنا کے بھیجا، بشارت دینے والا بنا کے بھیجا، ڈرانے والا بنا کے بھیجا، وداعیا الی اللہ، اور اللہ کی طرف بلانے والا بنا کے بھیجا. نہیں، اب مجھے نہیں پتا کہ کس کے سر سے گزر جائے گا، کس کے صحن دل میں جگہ پائے گا جملہ. جب میں نے تفاسیر اہل بیت کی ورق گردانی کی کہ کیا اللہ کی طرف بلایا کرتا تھا، تو مجھے تفسیروں نے یہ جواب دیا کہ ان النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کان یدعو الی ولایت علی ابن ابی طالب، کہ رسول علی کی طرف بلاتا تھا. اللہ کہتا ہے میری طرف بلایا جا رہا ہے. یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول، جواب دو اللہ کو اور اس کے رسول کو. لیکن لفظ اجابت نہیں، استجابت. مصدر جواب سے باب استفعال ہے. یہ کیا کہہ رہے ہیں جنات؟ عجیبوا داعی اللہ، جاگتے رہے نا، جواب دو اللہ کی طرف بلانے والے کو، وآمنوا بہ، اور اس پر ایمان بھی لاؤ. کم از کم یہ اعتبار تو آپ کر ہی لیں گے کہ قرآن میرا بنایا ہوا نہیں. اس میں تو کوئی شک و شبہ نہیں ہو سکتا نا. ہاں، اب قرآن ہے. شہر نصیبین کے جنات اپنی قوم سے کہہ رہے ہیں یا قومنا اجیبوا داعی اللہ وآمنوا بہ، اے ہماری قوم اللہ کی طرف بلانے والے کو جواب دو، اس پر ایمان بھی لاؤ. بھئی فائدہ کیا ہوگا؟ یغفر لکم من ذنوبکم، یہ رسول تمہارے گناہ معاف کر دے گا. قرآن ہے، سورہ احقاف ہے. آمنوا بہ، اللہ کی طرف بلانے والے پر ایمان لاؤ. صلہ کیا ملے گا؟ یغفر لکم من ذنوبکم، تمہارے گناہ معاف کر دے گا. ویجرکم من عذاب علیم، اور تمہیں دردناک عذاب سے نکال لے گا. اب جنات کیا کہہ رہے ہیں؟ جنات نے یہ نہیں کہا ڈاکٹر صاحب کہ استجیبو، انہوں نے کہا ہے عجیبو، جواب دو. ہمارے پاس اس کا ترجمہ بھی جواب ہے اور استجیبو کا ترجمہ بھی جواب ہے، حالانکہ دونوں میں بعد المشرقین ہے. بہت بڑا فرق ہے. جواب ہوتا ہے ندا کے مقابلے میں، یعنی جو بھی جواب دینے والا ہے وہ مجیب کہلاتا ہے، اور جو قبول کرنے والا ہو وہ مستجیب کہلاتا ہے. تو اللہ نے ہاں اب یہ بھی سوچنے والی بات ہے کہ آگے کہہ کیا رہا ہے؟ اذا دعاکم، اذا ناداکم نہیں. یہ نہیں کہا کہ جب میرا رسول تمہیں ندا دے تو جواب دو. ندا ہوتا تو پھر عجیبو ہوتا، استجیبو نہ ہوتا. لفظ دعا ہے، بلانا، ندا پکارنا. ندا کے جواب میں عجیبو، دعا کے جواب میں استجیبو نہیں. اس کو بھی میں چاہتا ہوں کیا جی کہ آیت قرآن سے ہی ثابت کروں. سورہ صافات میں اللہ کہہ رہا ہے وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ، یقیناً ہمیں ندا دی نوح نے، ہمیں ندا دی نوح نے، اور ہم بہترین جواب دینے والے ہیں. اب نوح کے لیے کیا ہے؟ ندا. اور آگے فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ، یہاں مستجیب نہیں کہا، مجیب کہا ہے. ہم بہترین جواب دینے والے ہیں. یعنی نوح کو پکار کا جواب ملا اور نوح نے ندا دی. ندا پکار کو کہتے ہیں. رسول کے شایان شان نہیں تھا نیاز اکبر کہ اللہ یہ کہتا کہ اے ایمان والو، رسول جب تمہیں ندا دے. یعنی امت کو ندا دینا رسول کے شایان شان نہیں. جی امت کو بلایا جا سکتا ہے، ندا نہیں. ندا دو موقع پہ دی جاتی ہے، جو جانتے ہو سو جانتے ہو، جو نہیں جانتے وہ جان لو. ایک تو یہ کہ جس کو ندا دی جائے وہ دور ہو، یا اس کو ندا دی جاتی ہے کہ جس کا کوئی شرف بلانے والے سے یا بڑا ہو یا برابر ضرور ہو. اب یہ دیکھیں نوح ندا دے رہا ہے، اور نوح کے لیے دعا کا لفظ نہیں، ندا کا لفظ ہے. نوح نے پکارا، مشکل میں ہے، گھرا ہوا ہے، نجات چاہتا ہے. اس کی پکار بنتی تھی، ندا بنتی تھی، بلاوا نہیں بنتا تھا. بلاتا بڑا ہے چھوٹے کو، جیسے باپ بیٹے سے کہے ادھر آ، جیسے مالک نوکر سے کہے ادھر آ. اب چونکہ رسول امت کا مالک ہے، امت کو بلا رہا ہے، ندا نہیں دے رہا. سمجھ آ رہی بات؟ اب یہ میں نہیں سمجھ سکتا کہ راز کیا ہے. جو امت کو ندا دے میرے مالک تو اس کی توہین ہو جائے. تو نے اسی رسول کو ایک موقع پہ ندا کا حکم نہیں دیا. نعوذ علی
ایسے ہی کہا نا، نہ دے، ندا دے. معلوم ہوتا ہے علی کو بلانا، علی کو پکارنے سے رسول کی توہین نہیں ہوئی. اگر آدمی فیصلے کی گھڑی ہے، جو مولا ہے علی کا، وہ علی کو ندا دے تو توہین نہیں ہوتی، تو موالی ہے. حالانکہ علی رسول سے دور نہ تھا، چاہے بظاہر اس وقت علی عرش پہ ہوتا اور رسول فرش پہ، پھر بھی دوری نہیں. کیونکہ پہلی جو آیت استجابت عنوان کے طور پر پڑھی گئی اسی میں دلیل ہے. اسی لیے تو کہا گیا کہ جب بلایا قریب والے کو جاتا ہے، ندا دور والے کو دی جاتی ہے، جس سے امت دور نہیں، جہاں جہاں بھی ہو. امام جعفر صادق علیہ السلام سے کسی نے پوچھا تھا، آپ کے نانا نے تو 1,20,000 نہیں تو 1,30,000 بندے ہوں گے جن کے سامنے من کن تو مولا کہہ دیا اور علی کی ولایت پہنچا دی، تو بس واجب تو ان پر ہے نا جنہوں نے سنا ہی نہیں یہ اعلان، ان پہ کیا واجب ہے؟ مولا تکیہ کی ٹیک چھوڑ کے سیدھے ہو کے بیٹھ کے مسکرائے. فرمایا بے شک اللہ کے ہر کام میں مصلحت ہوتی ہے. اللہ نے غدیر خم پر جبریل کو یہ حکم دے کر بھیجا تھا، جاؤ میرے رسول سے پوچھ، جو حکم کرے تعمیل کر. وامر النبی صلی اللہ علیہ وسلم جبریل یقتال الارض بریشۃ من جناحہ، رسول نے امر کیا، حکم دیا جبریل کو کہ اپنے پر کی نوک پر اٹھا کر زمین کو اتنا سمیٹ کہ شرق سے غرب، شمال سے جنوب، عالم رنگ و بو کا ہر شخص علی کا ہاتھ میرے ہاتھ میں دیکھے بھی صحیح اور من کن تو مولا سنے بھی صحیح.